کہ خواجہ غریب نواز کے دربار میں حاضری ہے اور اللہ قبول فرما لے. میں تو چونکہ آپ کے دربار سے تو رحمتوں کی بارش برستی ہے, ہم دعا کرنے آئے کہ ملک میں امن و امان رہے, ملک کے اندر آپس کے اندر جو اتحاد اور اتفاق کی بات غریب نواز نے ملک کے اندر دینے کا کام کیا وہ پروان چڑھے, جو نفرتیں ہیں وہ دور ہوں, اور اللہ تعالیٰ سب کو نیک صلاح اور نیک راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. دیش کے حالات کے بارے میں دیکھا تھا, ابھی کئی لوگوں کے مکان گرا دیے گئے, ان کے بارے میں ٹھیک ہے. میں نے سب چیزوں میں ایک ہی بات کہی نا کہ نفرتوں کے جو یہ ہیں یہ دور ہونے چاہیے, جو محبت کا پیغام غریب نواز نے ملک کے اندر دیا تھا وہی محبت کا پیغام اور وہی بات ہو. Pizza Point, Kangor, for delicious moments.